अस्सलाम वालेकुम। जुमा मुबारक हो। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में बहुत कुछ हो गया और असल मलाखड़ा तो अब शुरू हो। आज की गुफ्तगू जैसे कि मैंने पहले लिखा भी था, सिमी ग्रेवाल भारत की या बॉलीवुड के एक मायनाज फनकारा, रेंडेवू उनका प्रोग्राम जिसमें उन्होंने इमरान खान का इंटरव्यू भी किया, वो इंटरव्यू मैंने शेयर किया अपनी टाइमलाइन पर। लेकिन उनका एक ट्वीट जो 25 जुलाई को, जिसमें आया कि इमरान खान को उनके किसी पीर ने बताया था कि वो वज़ीर आज़म बनेंगे, और वज़ीर आज़म बनने के बाद उन्होंने ये अंदेशा ज़ाहिर किया था, जो उनके पीर ने उन्हें बताया, कि उनका असैसिनेशन हो जाएगा। गो ये ट्वीट डिलीट कर दी गई है, लेकिन उसके ऊपर बहुत सारे ऐसे रिएक्शंस थे जो मुख्तलिफ लोगों के आए, और उसके बाद उसको डिलीट करने का रीज़न भी यही था कि इतने सख्त यानी किसी के असैसिनेशन की बात और किसी की फतह की बात हो, और उसमें उसके चाहने वाले या उसको फॉलो करने वाले या उसके मानने वाले जो है उनका दिल टूटे, तो इसको इंसानी बुनियादों पर उन्होंने इसको डिलीट कर दिया। मेरा असल मकसद इस वक्त गुफ्तगू का वो ट्वीट नहीं, बल्कि ट्वीट में जो बात कही गई और जिसको पीर कहा गया, उस पर मैं एक और स्टोरी की तरफ तवज्जो मबज़ूल कराऊंगा जो कि कंदील बलोच की थी। कंदील बलोच ने अपने एक टेलीविज़न प्रोग्राम में कत्ल होने से काफ़ी अरसे पहले ये इंकशाफ किया था कि इमरान खान किसी खातून पीरनी के पास भी जाते हैं और इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। बाद में उनका कत्ल हुआ, उसमें मुलव्विस मुफ्ती कवी, जिनका कैरेक्टर बड़ा डाउटफुल रहा है और जो शायद रिलीजियस एडवाइज़र भी हैं, इस वक्त भी हैं पीटीआई के। उस पूरी कहानी में उसका इंकशाफ और उसके बहुत अरसे के बाद एक अच्छे भले घर से तलाक लेकर और इमरान से शादी करना, ये सब चीज़ें जायज़ हैं, इसमें वो हमें कोई एतराज़ नहीं। लेकिन इस ट्वीट की वजह से जो बात मुझे सोचने मजबूर कर रही है वो बात ये है कि ऐसा कौन सा नुक्ता था कि इमरान खान जैसा शख्स, अगर हम उसको रेहाम की बुक से देखें तो जो उम्रा करते हुए अपने मुख्तलिफ एतराज़ात या मुख्तलिफ ऐसे रवैये इख्तियार करता था, जो कि एक आदमी जो इतना ज़्यादा मज़हब में ना हो, उसके मुख्तलिफ बयानात हैं, मुख्तलिफ इंटरव्यू हैं, वो लोग इतने, ऐसा क्या चीज़ थी कि जो उसने एकदम से उस चीज़ को मान लिया और उस तरफ चला गया। तो मेरा एक नुक्ता है जिसको मैं सोच रहा था कि इस ट्वीट के बाद ख़ास तौर से, कि क्या वो ये बात जो अक्सर कहा कि हाँ चिल्ला और सब कुछ के वज़ीर आज़म बनाएंगे, तो क्या इस वज़ीर आज़म बनने की बात और इसके ऊपर जो उन्होंने जिस अंदाज से रिलीजियसली या अपने एतक़ाद के मुताबिक उन्होंने जितना कुछ उन्हें यकीन दिलाया, वो उनको यकीन भी आया, और न सिर्फ यकीन आया बल्कि उसके साथ साथ इमरान खान को इस चीज़ का भी यकीन आया कि हो सकता है ऐसा हो जाए, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख भरी पड़ी है, एम्बुलेंस का रुक जाना या गोली मार के अकबर को ने लियाकत अली ख़ान का कत्ल हो जाए, या और यानी
ایسے لوگ یعنی ذوالفقار علی بھٹو کا مرڈر بھی ہے، شاہ نواز بھٹو بھی ہے، مرزا بھٹو بھی ہے، پھر بے نظیر بھٹو خود ہے، اور بہت سارے یعنی بلور فیملی بھی ہے، تو مختلف ہمارے سیاسی رہنما دیگر بھی ہیں۔ پاکستان میں ایک ہے ریزن ہے، سلمان تاثر کا بھی ایک ریزن ہے۔ تو کیا ایسی کوئی بات اس شخص نے یا ان کے مرشد نے یہ بھی بتائی کہ اگر تمہارا تحفظ ہو تو اس تحفظ کے لیے اتنا بڑا قدم اٹھانا پڑے گا، ایک بھرا پورا گھر ختم کر کے اور پھر اس دوسری شادی ان سے کرنا، اور ان کے بیٹے اور شوہر سب وہ ایک طرف اور مانیکا الگ۔ اس ٹویٹ اور اس اسیسینیشن کی کہانی نے مجھے اور چیزیں بھی مجبور کیا کہ میں بات کروں اس پہ بھی۔ یہ پاکستان کا المیہ ہے، اور عمران خان کی آج اب جب کہ وہ 11 تاریخ کو ہو سکتا ہے وہ حلف اٹھا لیں اور ان کی اکثریت ہو جائے، وہ چاہے کیسی بھی ہو۔ ایک ہماری اسکالر ہے، انہوں نے بڑا اچھا ایک ٹویٹ لکھا، اس میں انہوں نے لکھا کہ یہ لوگ جو آج آزاد ہیں، جو ان کی حکومت کے ساتھ ہیں، یہ ٹروجن بھی بن سکتے ہیں، یعنی وائرس ہی بن سکتے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو کہ عمران خان کی حکومت کو ہلا دیں۔ ایک اور صحافی انہوں نے لکھا کہ یہ وہ نیکر والی سرکار ہوگی جو اپنی عزت کو سنبھالنے میں ہی لگی رہے گی کہ حکومت کو گرنے سے بچا لیں، یا حکومت میں رہ جائیں یا نہ رہ جائیں، اور وہ لوگ جو مختلف پارٹیز کے ہیں، جو مختلف ہدایات پر ہمیشہ سے عمل کرتے آئے، اب وہ سچویشن جو کبھی دھرنے کی صورت میں باہر بیٹھ کے حکومت کو کنٹرول کرتی تھی، ہو سکتا ہے وہ سچویشن اب پارٹیز پارلیمنٹ کے اندر، اسمبلی کے اندر بیٹھ کے کریں اور حکومت کو ہلنے نہ دیں۔ اپر ہاؤس یعنی سینٹ کی جو پوزیشن ہے 33 اور 20 اور ان کی 12، اور اس کے باوجود بھی زرداری کے ساتھ ایک الائنس بن کے سنجرانی کو لانا، سنجرانی کے اوپر زرداری کا ایک مکالمہ بھی ابھی ریسنٹلی ایک انٹرویو میں کہ اس کے آنے کی وجہ بھی ہم بتا سکتے ہیں کون لایا، تو وہ بھی کچھ ایسے ڈیلیکیٹ میٹرز ہیں جن کو طے کیا جائے گا۔ پھر اس دوسری طرف کراچی میں جو سب سے بڑی اصل میں جو اسیسمنٹ تھی اس کو اپ سائڈ ڈاؤن کیا گیا۔ دھاندلی تو بہرحال جو ہوئی سو ہوئی، اس کی پرسنٹیج بہت ہائی ہے، یعنی 5.4% سے زیادہ ووٹ مسترد ہوئے، اور یہ ایک بڑی وہ ہے جو آلسو یعنی اس بات کا انڈیکیٹ بھی کرتی ہے کہ پاکستان کی پارٹیز جہاں دیگر طبقات، مزدور، کسان، طلباء اور سروس پیشہ اور دوسرے لوگوں کو نہیں توجہ دیتی، چند پارٹیز دیتی ہیں۔ عمران خان نے یوتھ پہ دی، یوتھ ان کے پیچھے چل پڑی، اس کی بڑی امیدیں ہیں۔ دیگر پارٹیز نے دوسرے طریقے سے دی۔ پیپلز پارٹی کا بھی ریسنٹلی پڑھ رہا تھا، انہوں نے سندھ میں خاموشی سے بڑی ترقی کی اور وہ ووٹ لے گئے اور جیت گئے سندھ کو۔ تو وہاں پہ ایک بڑی چیز جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ ووٹ ڈالنا، ووٹ کی اہمیت، ووٹ کا طریقہ، اور اتنی بڑی تعداد میں ووٹ کا ضیاع، اس کو روکنے کے طریقے، اس کی تربیت پارٹیز نے نہیں کی، جو بڑی غلط ہے۔ اب اس میں اس سے پہلے کہ بات آگے کروں، میرے خیال میں میرے پاس اس وقت کامران مظفر ہیں، اگر وہ آتے ہیں تو ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ کامران کو لے کے آتے ہیں، کامران سے کافی باتیں ایسی ہیں جو شیئر ہو سکتی ہیں۔ کامران مظفر اگر سن رہے ہیں تو آئیں، ہم بات کریں گے۔ اب پاکستان میں کراچی کی بات ہو رہی تھی، وہاں پہ ایک بڑی تعداد میں ریپلیسمنٹ ہو گئی۔ اس ریپلیسمنٹ میں وہاں کی جو ووٹنگ، جب میں نے تجزیہ کیا تو اس میں الطاف حسین کی جانب سے بائیکاٹ کی نوعیت بھی نظر آئی، اور چھوٹی موٹی نہیں، کوئی ایک بڑی تعداد میں جس ووٹوں سے جتنے لوگوں سے جیتے ہیں اتنے ہی ووٹ لوگوں نے نہیں بھی ڈالے، اور اس بائیکاٹ کی وجہ سے بھی ایک رویہ ہے کہ یہ وننگ بھی ہوئی، لوگ سیٹیں لے گئے، اور یہ بھی ایک سوچ ہے کہ 5 سال کے لیے الطاف حسین نے جو بائیکاٹ، اس کے باوجود بھی ان کے اکثر میں انٹرویوز وغیرہ یا بات چیت جو کرتے رہتے ہیں وہ دیکھتا ہوں، اس پہ ایک بڑی تعداد دنیا بھر سے اور ایک بڑی تعداد پاکستان سے پارٹیسپیٹ کرتی ہے۔ ان کی فالوئنگ اب بھی ویسی کی انٹیکٹ ہے، ڈسپائٹ کہ وہ بہادر آباد اور پیر لائی بخش PIB کالونی اور دوسرے مختلف بن گئے اور بہت سے لوگوں کا صفایا ہو گیا۔
तो उस फैक्टर को हमें फ्यूचर के लिए देखना है कि वो फैक्टर क्यों 5 साल के लिए एक बड़ी गलती है जो माजी में सबने देखी है, और जिया के दौर में जो बाइकआउट किया उसके नतीजे में कौन सी नई नई पार्टीज बन गई, अब भी वही बात है। तो उस कराची से 14 सीटें और फिर उनको उसमें शामिल करना, और इस सियासत में जो सबसे बड़ी चीज़ अयां हुई है वो उस रवैये का अयां होना है जिसको हम खलाई मखलूक कहने पे मजबूर होते थे, कभी कुछ। लेकिन इस दफ़ा अभी हासिल बलोच ने एक बात बिल्कुल बड़ी वाज़ेह की। मैंने उनकी एक वीडियो शेयर की जिसमें उन्होंने कहा कि जब आर्मी चीफ सियासत कर सकता है तो स्पीकर क्यों नहीं कर सकता। स्पीकर करे या ना करे, लेकिन बात जो है आर्मी चीफ की सियासत में आने की बात जो एक ऐसे आदमी ने की जो कि खासा बड़े अरसे से बड़ी अहम पोजीशन पे और बहुत एक ऐसे सूबे से जो इस चीज़ में बड़े हद तक मुतासिर भी है और उसके ऊपर एहतजाज भी करता रहता है। और उसके साथ साथ जब पीटीआई के नईम उल हक वहाँ गए हैं बलूचिस्तान में और मैंगल से बात की तो उन्होंने वो मुतालबे दोहराए जो पब्लिक डोमेन में आए और जो एक दफ़ा उनकी आवाज़ फिर उठी, और हुकूमतें बनाने में जो चीज़ें होती हैं उसमें वो सामने आए। उनके मुतालबात मानना किस हद तक कर सकते हैं, इनकी बस में है कि नहीं है, कितने पावरफुल हैं, कर लेंगे कि नहीं। इस वक्त जो वाज़ेह चीज़ है बहरहाल वो ये है कि ट्वीट पे हम वापस जाते हैं, यहाँ पे जो असैसिनेशन वाली बात है वो ऐसी पोजीशंस हैं। इमरान के मुख्तलिफ बयानात अगर आज तक उनकी पूरी जदोजहद में हम देखें तो एक चीज़ है वो ये कि उनके पीछे एक इंतहाई जज्बाती, गो बदज़बान लेकिन इंतहाई जज्बाती, गो बहुत स्ट्रॉन्ग पाकिस्तानी, और पाकिस्तान के लिए वो तब्दीली चाहने के लिए और बारी और सारे बातें करते थे, वो उनका इमरान खान आ रहा है। लेकिन अगर इमरान खान उनके उन बातों को जो जाहिर हो रही हैं जिस अंदाज से उन्होंने ये जानते हुए कि कैसी धांधली हो रही है कैसी हुई, हमेशा वो अपनी धांधली पे आवाज़ उठाते थे, लेकिन इस धांधली पे उन्होंने सिर्फ ये कह के खामोशी की कि हाँ धांधली हुई, खुलने चाहिए। और इससे पहले 4 सीट हल्के खोलने के बाद से बढ़ते बढ़ते 35 पंक्चर और बहुत कुछ हुआ, धरने और पता नहीं क्या कुछ हुआ, लेकिन यहाँ आप खामोशी खासी मेरी नज़र में मुजरिमाना कहूँगा, क्योंकि उनको ये मौका मिला है। अगर वो इस धांधली के ऊपर अपना स्टैंड लेते, फर्म स्टैंड लेते, इंडिपेंडेंट स्टैंड लेते, एक पाकिस्तानी के तौर से, एक वो पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में बेहतरी के नारे बुलंद करने के लिए, तब्दीली के लिए, करप्शन के खिलाफ बात करने के लिए आता है, वो शख्स इस धांधली पे खामोश है, उन कुव्वतों का साथ दे रहा है जिन कुव्वतों ने हमेशा से आज तक तमाम पार्टीज को बनाया, चलाया, लेके चलता रहा। अब उस सूरत हाल में जब वो खामोश है तो साथ साथ उसकी ये भी एक अजब है कि उसके इस दोहरे म्यार को कि वो उन्हीं आज़ाद लोगों को खरीद रहा है। पहले इलेक्टेबल्स के नाम पे लाए, उनके ये बयानात भी खासे एतराज़ात जिस पे हुए कि अगर सियासत में किसी को आना है तो अमीर आ सकता है, गरीब नहीं। अवाम को एक तरफ उन्होंने कर दिया, हुक्म दे दिया उन्होंने, उन लोगों को राइट देने की बात करी जिनके पास पैसा है वही हुकूमत चलाए, जो कि एक बिल्कुल मुख्तलिफ जाविया है जो अवाम से, आइन से, हर चीज़ से बिल्कुल मुख्तलिफ है और जमहूरियत के भी मुनाफी है। वो खैर उस वक्त की बात थी, लेकिन अब इस वक्त उन्होंने उन इलेक्टेबल्स को जो बहरहाल एक बड़ी हद तक साफ हुए, जिनको अवाम ने रिजेक्ट किया, वो भी नहीं समझ पाए उन रिजेक्शन के ऊपर बावजूद, और उस रिजेक्शन के बावजूद उन्होंने उन इलेक्टेबल्स को अपने इर्द गिर्द जमा किया जो जीते हैं। उसके साथ साथ उन्होंने वो आज़ाद खरीद लिए, वो आज़ाद जो पैसों पे आ रहे हैं। तो उनको जो पैसे दे रहे हैं, चाहे वो जहांगीर तरीन दे रहा हो या कोई भी दे रहा हो, किसी तरह से भी, एक और दो नहीं, हर जगह से बात आ रही है। इमरान ने खुद पिछली दफा जब सेनेट की बात हुई तो उन्होंने अपने 20 अरकान पे इल्जाम लगाया और करोड़ा रुपए की बात करी। इस दफा फिर वही सिचुएशन है। उन्होंने उस वक्त खुद बर्दाश्त किया, खुद गुजारा, खुद तकलीफ हुई, खुद बदनामी हुई, खुद उनकी पार्टी को नुकसान पहुंचा, और सेनेट में जरदारी की जादूगरी उनको नजर आई और उस पर उन्होंने छुप नहीं सके, लेकिन बात आया थी कि उन्होंने साथ दिया अपनी सीट को बनाने के लिए, अपने अपने जगह को बनाने के लिए। उस वक्त से ये काम चल रहा है। और आज जब वो उन खरीदे हुए जिनको वो इलेक्टेबल्स की ही नौयत का बताते हैं, जो उनका साथ पार्टी में दे सकते हैं या हुकूमत बनाने में दे सकते हैं, उनमें से बल्कि एक का तो चल रहा है कि जिसको उसकी सीट ही गायब होगी तो उसको पैसे ही लेके भाग गया, सुना
اب اللہ عالم. لیکن بات یہ ہے کہ یہ لوگ جو پیسوں سے آئے ان کے اوپر صرف اس لیے اعتبار کرنا اور صرف اس لیے حکومت بنانا کہ ان لوگوں کے ساتھ لے کے حکومت بنا کے چلو، یہ ایک غلط سیاسی رویہ ہے. یہ ان کی اس کمزوری کو واضح کرتا ہے کہ جو اپنی اس نوعیت کو جس کو نیکر والی سرکار کہا جا رہا ہے اس کو خود اپنے اوپر لگا رہے ہیں. منور خان کا کہ ہاں تو خان نے کہا ہے کہ حلقے کھولو اور کیا کرے. حلقے کھولنے کا بیان تو بہت سارے دیے انہوں نے. بیان تو انہوں نے وہ بھی دیے ہوئے ہیں جو اس سے پہلے ان کے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ جو اپنے کتے چھوڑ دیتی ہے اور اسٹیبلشمنٹ فوج کے جو جنرلز ہیں ان کو ذرا سا عوام نکلے تو ان کی پتلونیں گیلی ہو جاتی ہیں. اور انہوں نے بہت ساری باتیں ایسی کری ہیں، بڑے دبنگ انداز میں کی ہیں، لیکن اب نہیں کرتے وہ. تو یہ وہی بیانات ہے کہ حلقے کھولو. حلقے کھولنے کی بات ہے الیکشن کے اوپر. ان کو اپنے اوپر سے اس آئندہ، یہ پہلی باری ان کی ہوئی نا، اگر اس باری کو آگے بڑھانا تھا تو اس وقت پاکستان کے ایک مضبوط ایسی امید بنتے اور لوگوں کے سامنے بتاتے کہ جی ہاں میں واضح طور سے پاکستان کو بچانے کے لیے آیا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ اس کرپشن اور وہ قوتیں اب پیچھے ہٹیں جن کو وہ پہلے واضح طور سے نام لے کے گالیاں دیتے تھے. اب ان قوتوں کو پیچھے ہٹانے کے لیے سامنے آئے، پھر پتہ چلے. اب اس عمران چودھری پلیز کال می. بات سمجھتے ہیں تھوڑی سی. بات یہ کہ پاکستان میں اب اس وقت 11 تاریخ کو جب تک واضح ہو جائے گا وہ تمام جو ریکاؤنٹنگ ہو گئی، حلقے کھل گئے، جو کچھ بھی ہوا اس کا رزلٹ آیا، تمام اپوزیشن کمبائنڈ اپوزیشن کے طور سے سامنے بیٹھے ہیں، سینٹ اوپر بیٹھی ہے جو ان کو ہلنے نہیں دے گی. اور اس کنڈیشن کے اندر وہ لوگ جو باہر دھرنے دے کے حکومت کو چلنے نہیں دے رہے تھے یا روکا ہوا تھا دونوں دور میں، پچھلے 2008 کے الیکشن میں بھی اور 2013 میں بھی، اب وہ لوگ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے کس انداز سے ہلیں گے اور کیسے لے کے چلیں گے اور اس مفاہمت کو کیسے وہ اچیو کریں گے جب وہ تمام پارٹیز کے مخالف بن کے کھڑے ہوئے ہیں. میرے خیال ہے کہ اس بات کو ہی میں بہت پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ اصل مسئلہ صرف یہی نہیں ہو جاتا کہ آپ الیکشن میں حصہ لیں. جیتنا بہرحال ٹھیک ہے ان کا الیکٹیبلز کے نام سے، لیکن آپ کا اصل مقصد جیتنا ہی نہیں ہوتا بلکہ عوام کو ساتھ لے کے عوام کے حقوق کی حفاظت، آئین کی حفاظت، آئین کے تحت جو ادارے ہیں ان کی اپنی جگہوں کو طے کرنا اور اس کے لیے کھڑے ہونا ہے. یہ نہیں کہ آپ جیت جائیں، آ جائیں، ایک دفعہ آئے اور فارغ ہو گئے. یہ ان کا آخری موقع ہے اور یہ آخری موقع کب تک رہتا ہے؟ وہ لوگ جو ان کے ساتھ آزاد کے طور سے ہیں وہ کب ٹروجان بنیں گے، کب وائرس بنیں گے، کب ان کو الٹا آگے پھینکیں گے، بس اس کو دیکھنا ہوگا. اور یہ پاکستان کے لیے بڑا ایک نقصان دہ فیل ہوگا. اس وقت میں جیسے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ وہ بیم جو تمام عمارت کو لے کے کھڑی ہوتی ہے اس کو کمزور کر دیا گیا اور کمزور کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا جمہوری نظام جیسا جیسا چل رہا تھا آگے بڑھ رہا تھا. 2 ٹرم پوری ہوئی تھی، آئین میں کچھ تبدیلی ہوئی تھی، اب مزید حقوق کی بات ہے، ان کو پورا کرنا ہے. اور ان لوگوں کو جیسے پشتون تحفظ تحریک ہے، مسنگ پرسن ہے، وہ لوگ جو ہر جگہ، مینگل نے اپنے الائنس کے لیے بات کی ہے تو الائنس کی بات جو ہے وہ اسی لیے کی ہے کہ بلوچوں کا ایشوز کو سامنے لائے. سنجرانی کو آپ لائے، بڑا رویہ بدلا، لیکن اس رویے سے وہ ایک نظر بظاہر رویہ، حقیقی رویہ بدلنا ہے تو اس بلوچستان کے لوگوں کو، عوام کو، تمام لوگوں کو جو چاہے کسی بھی سیکٹر سے ان کو بٹھائیں، بات چیت کریں، اپنے ساتھ ملائیں. زور زبردستی سے کوئی قابو نہیں کر سکتا. زور زبردستی سے پھر یہی ہوتا ہے کہ جو اس وقت ہمارے سامنے ہے کہ ہر شخص پاکستان کی افواج کو اس وقت سب سے زیادہ جن لوگوں نے اپنی جاہلانہ رویے سے، جاہلانہ سیاست، جاہلانہ اسٹریٹجی سے اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے انہوں نے اس تمام چیز کو، ان اداروں کو دنیا کے سامنے آیا کر دیا ہے. اور میں پھر کہوں گا کہ کرپشن اصل ایشو نہیں ہے پاکستان کا، کرپشن کی وجوہات ہیں. اب وہ وجوہات مزید طاقتور ہو گئی ہیں. اب تک اربوں خرچ ہو گئے کرپشن کے کیسز پہ. پاکستان کرپٹ، دنیا میں کرپٹ ترین کہلا دیا گیا، لیکن کچھ 1% نہیں آیا، کسی شخص کو کرپشن پہ سزا نہیں ہوئی. اور اب تک ان لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے جن کے پاس ذرا سا بھی پاور تھا، ان کو انہوں نے پیچھے دھکیل دیا. تو میرا خیال ہے کہ بڑی سوچ سمجھ کے اس حکومت کو لے کے چلنا ہے.
میں عمران خان کے لیے تو بہت کچھ کہہ چکا، لیکن ان تمام پارٹیز کو بھی کہوں گا، چاہے کوئی بھی پارٹی ہو، کہ ان کا بھی اتنا ہی ذمہ ہے کہ اس وقت عمران خان کی حکومت یا اس جمہوری حکومت کو 5 سال جہاں انہوں نے پورے کرے، کیسے بھی کرے، تو ان کو بھی ساتھ دیں، ان کو بھی لے کے چلیں ود ان پارلیمان، ود ان سینٹ، اپنے حقوق کو خود اپنے طور سے طے کریں اور اس قوت کو کمزور کریں جو ان تمام چیزوں میں کسی بھی طرح سے ہر پارٹی کو ڈیوائیڈ اینڈ رول کر کے اب تک چلتی رہی ہے۔ امید ہے پاکستان کے لیے بہتری ہو آگے، ہم سب کو ساتھ رہنا ہوگا اس میں۔ دعا میں یاد رکھیں پاکستان کے لیے، جیسے میں پہلے کہتا تھا، ہم نے نعرہ دیا تھا السلام علیکم پاکستان، اے پاکستان تو سلامت رہے۔ اللہ حافظ، پھر بات ہوگی انشاءاللہ۔